الحمد لله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إلى أجل مسمى فاكتبوا وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتبوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ وَلَا يُضَارَّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ وَإِنْ تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ وَإِنْ كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضٌ وَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ صدق الله العظيم. آپ حضرات کے سامنے سورہ البقرۃ کی آیت نمبر 282 اور 283 تلاوت کی گئی. آیہ نمبر 282 آیت المداینہ کے نام سے موصول ہے، اور یہ نام اس کے شروع کے الفاظ سے اذا تداینتم بدین، کیونکہ اس میں مداینہ کا مسئلہ ہے تو آیت کا نام آیت مداینہ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ کچھ پہلے سے صدقات فی سبیل اللہ کا ذکر چلا تھا، اور پھر آمدنی کے ذرائع میں سود ایک ذریعہ تھا جس کی ممانعت کی گئی. یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جس سے مال میں بظاہر کمی آتی ہے، یعنی خرچ کریں، صدقہ دیں، زکوٰۃ دیں تو بظاہر مال گھٹتا ہے، سود نہ لیں گے تو بھی مال میں کمی آتی ہے. تو اس لیے حق تعالی شانہ اب اس آیت میں مال کے بڑھانے کا ایک جائز طریقہ بتاتے ہیں کہ وہ طریقے اگر کم ہونے کے تھے تو آپ ان طریقوں سے اس میں اضافہ کر سکتے ہیں. اور یہ اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ اسلام کا منشا کسی کو غریب یا مفلس بنانا نہیں، بلکہ اسلام کا منشا یہ ہے کہ جائز طریقے سے لوگ حلال مال حاصل کریں، اس کو بے شک بڑھائیں اور اس کا بے شک تحفظ کریں، لیکن اس کے ذرائع جائز ہونے چاہیے، ناجائز نہیں ہونے چاہیے. اسلام کی نظر میں مال اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اور سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مال کو ضائع ہونے سے بچاؤ، یعنی بے جا خرچ نہ کرو. اور کئی آیتوں میں یہ لفظ ہے نا، ولا تصرفو، اسراف نہ کرو. اسراف کا معنی ہے بے جا خرچ کرنا، بے مقصد خرچ کرنا، بے محل اور بے موقع خرچ کرنا.
تو مال حاصل کرو اور اس کو ٹھیک مصارف میں، مواقع میں صرف کرو، بے جا صرف نہ کرو. اس لیے کہ یہ قیام للناس، کہ مال لوگوں کی اس زندگی کے اندر ان کی بقا کا ایک ذریعہ ہے. مال اس زندگی میں آدمی کے بقا کا ذریعہ ہے، اس سے اس کی بہت سی حاجتیں پوری ہوتی ہیں اپنی، دوسروں سے سوال کی ذلت سے آدمی بچتا ہے، اور موقع بموقع دوسروں کی مدد بھی کر سکتا ہے. اور اسلامی ارکان میں سے ایک رکن جو زکوٰۃ ہے، وہ بھی تو جبھی ادا کرے گا جب اس کے پاس کچھ ہوگا. تو یعنی حج بھی وہی کر سکے گا جس کے پاس استطاعت ہوگی. تو گویا مرکزی عبادات میں سے دو عبادتیں تو صرف صرف مال سے متعلق ہیں، زکوٰۃ اور حج. تو اس لیے اللہ تعالیٰ اب اس آیہ کریمہ میں جائز ذرائع جو ہیں ان کا کچھ بیان فرمائیں گے، اور اس کے لیے جو اصول اور ضوابط ہیں. مال حاصل ہونے کے جائز ذرائع، یہ اس سے ذرا ہٹ کے بات کر رہا ہوں آیت سے، مال حاصل ہونے کے جائز ذرائع میں ایک ذریعہ ہے وراثت، جو بغیر محنت کے آدمی کو جائز مال حاصل ہو جاتا ہے. جب اس کا مورث انتقال کر جائے اور وہ مالدار ہو، تو اس کا کمایا ہوا مال مفت آدمی کو مل جاتا ہے، اور یہ اس کے لیے حلال بھی ہے. جائز مال حاصل ہونے کا دوسرا ذریعہ ہبہ ہے. ہبہ یہ ہے کہ کوئی آدمی کسی کو اپنی دل کی خوشی سے اپنا مال دے دے، یہ لو جی آپ لے لیں. تو یہ اس نے کوئی محنت نہیں کی، دوسرے نے اپنی محنت اس کو پیش کر دی، لیکن دل کی خوشی سے پیش کی، یہ بھی اس کے لیے حلال ہے، یہ بھی آمدنی کا ایک ذریعہ ہے. اس کو کہتے ہیں ہبہ، یعنی اس نے اس کو بخش دیا. ہبہ کا معنی بخش دینا، بخشیش، انعام کے طور پہ یا کسی بھی طریقے سے. مال حاصل کرنے کا ایک ذریعہ زراعت، کھیتی باڑی، باغبانی، اس سے میں اس سے محنت کر کے آدمی مال حاصل کرتا ہے. ایک ذریعہ ملازمت ہے، کہ کسی کے ساتھ اپنی محنت لگا کر اس کا مال محنت کے معاوضے میں حاصل کرے، یہ بھی ایک جائز ذریعہ ہے، بشرطے کہ جو مفوضہ ڈیوٹی ہے وہ ایمانداری کے ساتھ ادا کرے، اور پھر اس کا معاوضہ اس کے لیے بالکل حلال اور طیب ہے. لیکن اگر ڈیوٹی انجام نہ دی، تو پھر اس پہ ملنے والا معاوضہ بھی اسی لحاظ سے ٹھیک نہیں ہوگا. تو بہرحال ایک ذریعہ آمدنی کا ملازمت ہے، ایک ہے کھیتی باڑی باغبانی، یہ محنت کے ذرائع، یا ان محنت سے مال حاصل ہوتا ہے. اور ہبہ اور وراثت، یہاں مال ملتا ہے اور حلال ہوتا ہے لیکن بغیر محنت کے. اس کے علاوہ صنعت اور حرفت بھی ہے، کہ آدمی کوئی محنت سے چیزیں بنائے اور ان کو بیچے، اس کے اندر بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اور مال حاصل کرنے کا ایک ذریعہ تجارت ہے، یعنی کسی سے چیز لی اور پھر آگے کسی پر منافع سے بیچ دی، یہ بھی اسلام کے اندر ایک حلال آمدنی کا ذریعہ اور انتہائی بابرکت ذریعہ بھی ہے، بابرکت ذریعہ بھی ہے. پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تعریف فرمائی ہے، خود رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت بھی کی، مزدوری بھی کی، اور آپ کو ہبہ کے طور پہ بھی مال ملا، وراثت میں بھی ملا، یعنی چاروں ذرائع آپ کے پاس حاصل ہوئے. وراثت میں تو بہت کم ملا، کیونکہ آپ کے والد گرامی اتنے زیادہ مالدار نہ تھے، ایک باندی حضرت ام ایمن ملی تھی، اور غالباً کچھ اونٹ وغیرہ بس، اور کوئی آپ کو وراثت میں نہیں ملا. اور جوانی کے زمانے میں نبوت سے پہلے مکہ والوں کی بکریاں چرا کر کچھ مزدوری بھی آپ نے کی، ملازمت. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عین شباب کے زمانے میں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منیجر کی حیثیت سے مضاربت کے طور پر، مضاربت کہتے ہیں مال کسی کا ہو، محنت کسی کی ہو،
اور منافع دونوں میں تقسیم ہو جائے، یہ مضاربت ہے. تو مضاربت کے طور پہ ان کا تجارتی سامان آپ ملک شام میں لے کر گئے اور بڑا منافع حاصل ہوا، اور اس سے آپ نے یعنی یہ تجارت بھی کی. اور جب حضرت خدیجہ کا آپ سے نکاح ہو گیا، شادی ہو گئی، تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو بڑی مالدار خاتون تھی مکہ میں، آپ نے اپنا سارا مال حضور کو ہبہ کر دیا، بخش دیا، شادی کے بعد سب کچھ بخش دیا، تو ہبے کے طور پہ بھی آپ کو ملا. اسی کو قرآن حکیم کی اس آیت میں ذکر فرمایا ہے، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور اے میرے محبوب پیغمبر، ہم نے آپ کو مفلس پایا تھا، آپ کے پاس مال نہیں تھا، فاغنا، ہم نے پھر آپ کو مالدار کر دیا. حضرت خدیجہ نے سارا مال آپ پہ نشاور کر دیا، مالدار ہو گئے. تو تجارت ایک ذریعہ ہے آمدنی کا، لیکن اس کے اندر بھی بڑے شرائط ہیں. اگر ان شرائط کے ساتھ تجارت کی جائے تو یہ بہت بڑا جلد مالدار بننے کا ایک ذریعہ ہے. عرب کے لوگوں کا معاشی معاملہ سب کے سب تجارت سے تھا، یعنی زمینداری بہت کم تھی، اور اسی لحاظ سے سند حرفت بھی نہیں تھی، وہاں ملازمت کے مواقع بھی نہیں تھے. زیادہ سے زیادہ عربوں کے اندر تجارت ہی تھی، مال کا لانا لے جانا. تو اس آیت میں تجارت کی دو قسمیں اور ان کے کچھ اصول اور ضوابط اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو آل مدینہ کے ہاں ایک قسم کی تجارت ہوتی تھی جس کو فقہی اصطلاح میں بے سلم کہتے ہیں. فقہ میں بے کا معنی ہے لین دین، بیچنا خریدنا، بے شرا، بے بیچنا، شرا خریدنا، تو بے کا معنی ہے لین دین کرنا، تجارت. تو تجارت کا ایک طریقہ تھا، وہ کیا تھا کہ آل مدینہ، کیونکہ وہاں پر کھجوروں کے باغات پر کثرت تھے، کھجوروں کی تجارت زیادہ تھی، تو کھجوروں کی اور چھواروں کی جو لین دین ہوتا تھا اس میں ایک ادھار کا معاملہ ہوتا تھا. وہ اس طرح کہ ایک ایک سال، دو دو سال، تین تین سال کی میعاد پر چھواروں کی خرید و فروخت ہوتی تھی، یہ معاملہ ہوتا تھا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے تو آپ نے اس معاملے کو جائز قرار دیا کہ یہ ٹھیک ہے، لیکن اس کے اندر کچھ ایسی پابندیاں لگائیں تاکہ آئندہ اس ادھار کے معاملے میں کوئی فساد پیدا نہ ہو جائے، کوئی خرابی پیدا نہ ہو جائے، کیونکہ ادھار کے معاملات میں عموماً اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. تو آپ نے فرمایا جو ایسا معاملہ کرے تو اس کا وزن بھی لکھ لیا کرے، اس کی جنس بھی لکھ لیا کرے، کتنے وزن ہے یا کتنے پیمانے ہیں یا کس قسم کے چھوارے ہیں، اور جس مدت میں اس نے پھر وصول کرنے ہیں وہ مدت بھی ٹھیک ٹھیک لکھ لی جائے، تو پھر تو یہ جائز ہے. اور یوں ہی اندازے سے کر لیں، نہ تاریخ کا کوئی پتہ ہے نہ اندازے کا کوئی پتہ ہے، تو پھر ایسا نہ کریں، کیونکہ پھر عین موقع پہ اس سے جھگڑے اور فساد پیدا ہوتے ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیہ کریمہ اسی معاملے کے بارے میں نازل ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کچھ مزید شرائط ایسے طے کر دیے کہ جس سے تجارت کا یہ طریقہ انتہائی عمدہ طریقے سے انجام پانے کے قابل ہو گیا. یہ اس کا شان نزول تھا. اب دیکھیے، خرید و فروخت جو ہوتی ہے اس کے عموماً چار طریقے ہیں، جن میں سے تین جائز ہیں اور ایک ناجائز ہے. ایک طریقہ تو یہ ہے جس کو کہتے ہیں بیع العین بالعین، موجود چیز کو موجود چیز کے بدلے میں بیچ دیا جائے، ابھی چیز دی، پیسے دیے، چیز لے لی، یہ ایک جائز طریقہ ہے اور عام طور پہ اس کا چلن ہے. اس کے لیے کسی معاملے کی لکھت پڑھت کی ضرورت نہیں، اور اس آیت میں جس بے کا ذکر ہے اس کا ذکر نہیں ہے، کیونکہ ابھی چیز دی ابھی اس میں تو جھگڑے کا امکان ہی نہیں ہے، بات ختم ہوگی. اور ایک ہے بے الدین بالدین، ادھار کو ادھار پہ بیچنا،
یہ سرے سے بے ہی نہیں ہے. اس کا نام تو آپ بے کا کہہ سکتے ہیں لیکن در حقیقت یہ کوئی بے نہیں, اور یہ جائز بھی نہیں کہ نہ پیسے ابھی دیے نہ چیز ابھی لی. پیسے بھی پھر دوں گا اور چیز بھی پھر لوں گا, تو پھر معاملہ بھی تو بعد میں کر لینا نا, آج بات کرنے کی کیا ضرورت پڑ گئی ہے. تو یہ فرضی کہانی ہے کہ اچھا بھائی میں پرسوں آپ کو $100 دوں گا اور پرسوں آپ مجھے اتنی چیز دینا, تو پھر پرسوں معاملہ کر لیں گے نا, آج کیا ہوگا. تو یہ کوئی بے نہیں, اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. جب معاملہ آئے گا تب ہوگا, تو اس کا وجود نہیں. اور پہلی کے لیے لکھنے پڑھنے کی ضرورت نہیں, وہ معاملہ بھی ہو گیا. اب باقی لگے دو, بے الدین بالعین. بے الدین بالعین, موجود چیز سے کسی چیز کو بیچنا, ادھاری ادھاری چیز کو بیچنا. یعنی پیسہ ابھی دے دیا اور چیز آئندہ لی جائے گی, اس کو کہتے ہیں بے سلب. پیسے ابھی دے دیے اور چیز بعد میں دی جائے گی. اس کے لیے شرائط ہیں کہ بات کی تاریخ بھی متعین ہو اور چیز کی نوعیت اور اس کی قسم بھی متعین ہو, جس مقام پر وہ چیز وصول کی جائے گی وہ مقام بھی متعین ہو. تو باقاعدہ مہینہ, تاریخ, جگہ, اور اگر وہ ناپنے تولنے والی چیز ہے تو اس کی ماپ تول کا انداز, اور اگر کوئی اور چیز ہے تو اس کی باقاعدہ جنس, اس کی قسم کا تعین, یہ ساری چیزیں لکھ لینی چاہیے تاکہ عین اس وقت پہ جھگڑا نہ ہو جائے. پھر کہیں جی آپ نے اتنے پیسے دیے تھے اور میں نے اتنی چیز دینی ہے, اب تو اس کا بھاؤ بڑھ چکا ہے. تو نہیں, جو کچھ اس دن لکھ لیا جائے گا جس دن معاملہ ہوا ہے, اب اسی بھاؤ سے وہ چیز دینی پڑے گی, چاہے مارکیٹ میں اس کی قیمت اپ ہو یا ڈاؤن ہو. یہ منافع جائز ہے, یہ سود نہیں. کہ آپ نے 7-6 مہینے پہلے ایک چیز طے کر لی, اس کی قیمت آج کی مارکیٹ ریٹ کے مطابق طے کر لی اور پیسے دے دیا, اور باقی تحریر کر لی کہ آج کی مارکیٹ ریٹ پر یہ چیز اتنی مقدار میں فلاں جگہ میں فلاں تاریخ کو میں آپ سے انہی داموں سے وصول کروں گا, اس وقت کے ریٹ کا اعتبار نہیں. بس یہ بے ہو گئی. اب جب وہ تاریخ اور وہ وقت آئے گا تو مارکیٹ کا کوئی ریٹ بھی ہوگا, اسی پر وہ چیز اس کو دینی ہوگی. اس کا نام ہے شریعت میں, فقہ میں بے سلب. اور چوتھی جس کا چلا عام طور پہ ہے کہ چیز تو آپ لے لی اور قیمت بعد میں دیں گے, یہ بھی ٹھیک ہے. چیز آج لے لی اور قیمت بعد میں دیں گے تو یہ بھی ٹھیک ہے. تو یہاں انہی دونوں کا ذکر ہے جس میں ادھار ہے. جو نقد لین دین ہے اس کا ذکر یہاں نہیں, اور جو فرضی کہانی کے طور پہ اس کا بھی ذکر نہیں. جو ادھار کا معاملہ ہے اس کا یہاں پر ذکر ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوه. اور یاد رکھیں کہ اس سے قرض بھی مراد نہیں ہے بلکہ اس سے تجارتی ادھار مراد ہے. تجارتی ادھار. اے ایمان والو, اذا تداینتم بدین, جب تم معاملہ کرو ادھار کا, تو دین بھی ایک طرح کا قرض ہوتا ہے. یہ اصطلاحی فرق ہے. آپ کسی کو پیسے دیتے ہیں اور بعد میں وہ پیسے واپس لیں گے, اس کو قرض کہا جاتا ہے. اور آپ نے چیز کسی سے آج لے لی اور پیسے آپ اس کو آئندہ دیں گے, تو یہ اس کے پیسے بھی تو آپ پہ قرض ہی ہیں, لیکن اس کا نام دین ہے. اس کا نام کیا ہے؟ جو چیز کے بدلے میں آپ قیمت دیں گے, کسی چیز کے بدلے میں آپ قیمت دیں گے, اس قیمت کا نام دین ہے. اور جو آپ نے پیسے کسی کو دے رکھے اور واپس لیں گے, اس کا نام قرض ہے. تو یہ قرض کا ذکر نہیں ہے, دین کا ذکر ہے معاملات کا. تو جب تم معاملہ کرو ادھار کا, الى اجل مسمن, ایک مقرر وقت تک, کیونکہ اس میں وقت کا مقرر کرنا بھی ضروری ہے, فاکتبو, تو اس معاملے کو لکھ لیا کرو. یہ اس زمانے کی بات ہے جب لکھنا پڑھنا شاذ و نادر ہی کسی کو آتا تھا, اور سارے معاملات یوں زبانی چلتے تھے. سارے لین دین ویسے زبانی ہوا کرتے تھے, نہ شہادت کا نظام تھا نہ کتابت کا نظام تھا. آج دنیا بہت پڑھ لکھ کر بڑے عروج کو پہنچنے کا دعویٰ کرتی ہے, لیکن آج بھی دنیا کی اکثریت
لکھی پڑی نہیں ہے. اور آپ بڑے شہروں کو چھوڑ کر دیہاتوں میں نکل جائیں تو آج بھی معاملات یوں زبانی کلامی چلتے ہیں, ادھار کے معاملات کوئی لکھ پڑ نہیں. لیکن ایسے زمانے میں جبکہ آج کے مقابلے میں لکھنا پڑھنا زیرو تھا, قرآن نے لکھنے پڑھنے کی اور معاملات کو لکھ کر قلم بند کر کے مضبوط کرنے کی کتنی تاکید فرمائی. یہ ہے وہ نظام جو سدا بہار اور قیامت تک چلنے والا ہے. تو جب بھی تم ادھار کا معاملہ کرو اس کو لکھ لو. لکھے کون؟ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ, چاہیے کہ تم میں لکھے لکھنے والا بالعدل انصاف کے ساتھ. کیونکہ جو لکھاتے ہیں ظاہر بات ہے کہ وہ خود لکھے پڑے نہیں ہیں, لکھنے والا کوئی اور ہے, ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہے, لہذا یہ لکھائی میں ہیر پھیر نہ کرے, کسی کی جانبداری نہ کرے کہ وہ کچھ بول رہے ہیں اور یہ کچھ اپنی طرف سے لکھ لے کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے. نہیں, وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ, چاہیے کہ تمہارے درمیان اس معاملے کو لکھنے والا کاتب انصاف کے ساتھ لکھے, کسی کی رعایت نہ کرے. لیکن ایک بات پہلے سے آپ کو بتا دوں کہ معاملات کا لکھنا یہ فرض اور واجب نہیں ہے, اگرچہ اس کو واجب کے صیغے سے ذکر کیا فَاكْتُبُوا, اس کا معنی لکھو. اور عام طور پہ اس قسم کے الفاظ سے وجوب اور فرضیت ثابت ہوتی ہے, لیکن ہر جگہ وجوب اور فرضیت ثابت نہیں. احباب استحاب ہے, کار ثواب ہے اور اچھا ہے, لیکن کسی نے معاملات نہ لکھے تو معاملات کے جائز ہونے پہ اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا, پھر بھی معاملہ جائز. یہ اور بات ہے کہ بعد میں جھگڑے میں الجھ سکتے ہیں اور بات دور تک جا سکتی ہے, لیکن معاملہ لکھا نہ, زبانی کلامی کر لیا تو بھی معاملہ ہو جاتا ہے, لیکن اس کو اختلافات اور نزاعات سے بچانے کے لیے لکھنا ہی مناسب ہے. وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فَلْيَكْتُبْ, کیونکہ لکھنے والے شاذ و نادر ہوتے ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لکھنے والے کو بھی نخرے نہیں کرنے چاہیے. اگر کوئی اپنا معاملہ ان کے سامنے پیش کرے تو کاتب کو لکھنے سے انکار نہیں کرنا چاہیے. کما علمہ اللہ, جیسے اس کو لکھنا نہ آتا تھا اور اللہ نے یہ ہنر اس کو سکھایا, اس کو یہ بات پیش نظر رکھنی چاہیے کہ میں بھی تو ان کی طرح کبھی نہیں لکھ پڑھ سکتا تھا, مجھے اللہ نے یہ لکھنا پڑھنا سکھایا, علم سکھایا ہے, تو اس کی اس نعمت کا شکر مجھ پہ واجب ہے کہ یہ بے پڑھے لکھے آ کے مجھ سے درخواست کرتے تو میں ان کی درخواست منظور کروں. یعنی یہ اس ہنر کا شکریہ ہے کہ وہ لکھنے سے انکار نہ کرے, لکھے فَلْيَكْتُبْ, اس کو لکھنا چاہیے. وَلْيُمْلِلْ الَّذِي عَلَى الْحَقُّ, اب لکھے گا تو وہ, لیکن مضمون کون بولے گا؟ تو وَلْيُمْلِلْ الَّذِي, املا کہتے ہیں لکھائی کے مضمون کو, اور ویسے پڑھنے کو بھی کہتے ہیں, املا کا معنی پڑھنا بھی ہوتا ہے, جیسے سورہ فرقان میں فَهِيَ تُمْلَى عَلَيْهِ بُكْرَةً وَسِيلًا, تو وہاں املا بمانے پڑھنا ہے. اور املا اس مضمون کو بھی کہتے ہیں جو لکھنے کے لیے بولا جاتا ہے, اور یہاں یہی معنی ہے. وَلْيُمْلِلْ الَّذِي عَلَى الْحَقُّ, اور چاہیے کہ بتائے اور املا بولے وہ شخص, عَلَى الْحَقُّ, جس پر املا بولنے کا حق ہے. تو املا بولنے کا حق کس پر ہے؟ جس کے ذمہ ادھار ہے, جس کے ذمہ ادھار ہے, جس کو ادھار دینا ہے وہ املا لکھائے, کیونکہ یہ لکھت اور یہ تحریر دراصل اس کی طرف سے اقرار ہے اس قرض کا کہ میں نے اس شخص کا یہ حق ابھی ادا کرنا ہے. تو لہذا حق کس کا ہے؟ لکھوانے کا, جس پر قرض ہے, جس کے ذمے ادھار ہے, وہ لکھائے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ, اور چاہیے کہ لکھانے والا اللہ سے ڈرے جو اس کا رب ہے. یعنی یہ لکھانے میں ہیر پھیر نہ کرے, وہ لکھنے میں ہیر پھیر نہ کرے. وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا, اور لکھانے میں کچھ بھی کمی نہ کرے. یہ نہیں کہ موٹی موٹی باتیں لکھا دے اور یہ چھوٹیوں کو چھوڑ دو, بسا اوقات پھر چھوٹیاں بڑی بن جاتی ہیں. اس لیے وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا, معاملے کی ہر چھوٹی بڑی بات تحریر میں لائی جائے. یہ تو بتا دیا کہ کاتب لکھے,
اور جس کا حق ہے ادھار لینے والا وہ لکھائے۔ اب ادھار لینے والے بسا اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ لکھانے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ فَإِن كَانَ الَّذِي عَلَى الْحَقُّ سَفِيحًا اَوْ ضَعِيفًا، بس اگر وہ شخص کے جس پہ لکھوانے کا حق ہے وہ کم عقل ہے، سفی ہے، احمق ہے، کم عقل ہے، پاگل پناہ ہے اس میں، اَوْ ضَعِيفًا یا ذہنی کمزوری ہے بچپنے کی وجہ سے یا زیادہ بڑھاپے کی وجہ سے، ضعیف بچپنے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، یاد ہے، یعنی معاملہ کسی بے وقوف کا ہے، کم عقل کا ہے، یا معاملہ کسی بچے کا ہے، یا معاملہ کسی بڑے بوڑھے کا ہے، اولا یستطیع ان یملا ہوا، یا کسی اور وجہ سے وہ طاقت نہیں رکھتا کہ وہ اپنا مضمون بول سکے۔ مثال کے طور پہ اس کو وہ زبان نہیں آتی جس میں لکھنا ہے، وہ زبان اس کو نہیں آتی، یا وہ گنگا ہے، بول نہیں سکتا، تو کوئی وجہ ہے کہ وہ مضمون نہیں بول سکتا، یعنی حماقت کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے، زبان نہ جاننے کی وجہ سے، یا گنگا ہونے کی وجہ سے۔ تو فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِلَادِ، پھر چاہیے کہ جو اس کا سرپرست ہے، اس کا وکیل ہے، اس کا ترجمان ہے، وہ اس کی طرف سے مضمون کاتب کو بولے، وہ ترجمانی کرے اس کی۔ اگر بچہ ہے تو اس کا جو سرپرست ہے ولی، اگر کوئی احمق ہے تو پھر جو اس کا سرپرست ہے، تو بہرحال جو بھی ان کا نگہبان نگران ہے کسی طریقے سے، پھر اس کا حق ہے کہ نیابتاً قائم مقامی کے طور پہ وہ املا بولے۔ یہ تو بات ہوگی جی، بھائی بولنا مضمون، یعنی اس کا کہ یہ معاملہ آج ہوا، فلاں کی طرف سے ہوا، فلاں پر ہوا، یہ ایک کام ہے کہ اس معاملے کو جو ادھار کا ہے تحریر میں لایا جائے پورے انصاف سے اور پوری تکمیل کے ساتھ۔ دوسری بات، وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِن رِجَالِكُمْ، صرف لکھنے پہ بس نہیں کرو کہ اسٹام لکھ لیا بس بات نہیں، وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ، اس معاملے پہ دو گواہ بھی بنا لو، بس تشہدو گواہ کر لو، شہیدین دو گواہ، من رجالکم جو تمہارے مردوں میں سے ہوں، من رجالکم، من رجال، رجال رجل سے ہے، رجل کہتے ہیں عاقل اور بالغ مرد کو، مطلب کہ بچہ گواہ نہیں بن سکتا، تیری بات یہ کہ بچہ گواہ رجال ہونا چاہیے، مرد ہونا چاہیے، بالغ ہونا چاہیے، اور کم تمہارے مردوں میں سے، اس کا مطلب ہے کہ غیر مسلم بھی گواہ نہیں بن سکتا، تمہارا آدمی ہو، تو مطلب کیا ہے کہ وہ عاقل بھی ہو، بالغ بھی ہو، اور مسلمان بھی ہو، یہ تینوں باتیں مر رجالکم کے ایک جملے سے اخذ ہوتی ہیں۔ تو دو گواہ ہوں، اور عاقل ہوں، بالغ ہوں، مسلمان۔ فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ، اگر اس موقع پہ دو مرد نہ ہوں، فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، تو ایک مرد اور دو خواتین اس معاملے پہ گواہ بنا لی جائے، ایک مرد دو خواتین معاملے کی گواہ بنا لی۔ پھر اس میں ہر ایرا غیرا بھی گواہ نہیں بن سکتا، ممن ترضون من الشہداء، ان لوگوں میں سے گواہ بناؤ جن کی شہادت پہ تم راضی ہو، تم خوش ہو، تمہیں ان پہ اعتماد ہے، یعنی غیر معتمد آدمی گواہ نہ بنائے جائے، معتمد جن پہ اعتماد ہو، جن پہ بھروسہ ہو۔ تو گواہوں کا عادل ہونا بھی ضروری ہے، اور عادل یا ترزونا سے سمجھ میں آتا ہے، تو اب کتنی شرطیں ہوں گی، عاقل ہو، بالغ ہو، مسلمان ہو، اور تمہارا پسندیدہ ہو، ظاہر ہے کہ تم کسی جھوٹے کو تو پسند نہیں کرو گے نا، یعنی جھوٹا نہ ہو، عادل ہو۔ اچھا یہ بات تو ہوگی، ٹھیک ہے، لیکن یہ کیا قصہ ہے کہ دو مرد نہ ملیں تو ایک مرد اور دو عورتوں کو گواہ بناؤ، تو اللہ تعالیٰ اس کی علت بیان فرماتے، ان تضل احداہما فتذکر احداہما الاخرى، یہ اس لیے ہے کہ ان دونوں میں سے اگر معاملے کو
ایک خاتون بھول جائے گی تو دوسری اس کو یاد دلا دے گی. یہ علت بیان کی ہے. تو اس علت کے پیچھے کیا ہے؟ اس علت کی وجہ یہ بتائی ہے کہ ان میں نسیان اور بھول پن غالب ہے. مردوں کے مقابلے میں خواتین میں نسیان اور بھول پن اس لیے کہ ان کے مزاج میں برودت ہے, مرد کے مزاج میں حرارت ہے, ان کی مزاج میں ٹھنڈک ہے, برودت ہے, اور برودت کی وجہ سے ان پہ نسیان غالب ہوتا ہے, جلدی واقع کو بھول جاتی ہے. تو جب دو ہوں گی تو ایک بھولے گی تو دوسری بتا دیں گے. یہ وجہ بتائی ہے. اور یہ جنس کے لحاظ سے ہے, افراد کے لحاظ سے نہیں ہے. اور قانون جنس سے بنتے ہیں, افراد سے نہیں بنتے. یعنی افراد میں اکا دکا تو ایسی خاتون بھی ہوگی کہ لاکھوں مرد اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. وہ تعلیم یافتہ ہوگی, وہ پڑھی لکھی ہوگی, وہ بڑی سلیقہ, کچھ بھی نہیں ہوں گے. لیکن یہ اکا دکا معاملات ہے. لیکن جہاں تک مجموعی نسوانیت ہے تو مجموعی لحاظ سے پوری صنف میں یہ ہے کہ وہاں دماغ کی, ذہن کی برودت کی وجہ سے نسیان غالب ہے. پھر اس طرح تعلیم کی بھی کمی ہے. تو لہذا قانون مجموعے اور جمہور کے لحاظ سے بنتے ہیں, افراد کے لحاظ سے نہیں بنتے. نہ ہر مرد مردست, نہ ہر زن زنستو, نہ ہر مرد مرد, نہ ہر زن زنستو, نہ ہر مرد مرد. کہ ہر عورت اور ہر مرد یہ مساوی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے پانچ رکنیاں ایک جیسی نہیں بنائی. تو اس لیے افراد میں کمی بیشی ہے, لیکن مجموعے کے لحاظ سے دیکھو تو قانون مجموعے کے لحاظ سے ہے. اس لیے شہادت کے موقع پر ایک خاتون کی شہادت کا اعتبار نہیں کیا گیا, اور مطلقاً خواتین کی شہادت بھی نہیں. کہ اگر ایک مرد بھی میسر ہے تو چار خواتین وہ ہوگی نہیں. ایک مرد کا ہونا گواہی میں ضروری ہے. الا یہ کہ ایسے معاملات ہوں جن کا تعلق صرف خواتین کے معاملات سے ہو, تو پھر صرف خواتین کی گواہیاں ہونا چاہتی. لیکن جہاں معاملہ مردوں کا ہو تو پھر یا دو مرد ہوں گے یا ایک مرد اور دو خواتین. لیکن شہادہ کے بارے میں یہ بات بھی یاد رکھیے, شہادت کے سلسلے میں یہ عام مالی معاملات میں شہادت کا اصول ہے. عام مالی معاملات میں شہادت کا یہ اصول ہے کہ ان شرائط کے ساتھ شہادت ہوگی. لیکن زنا کا جو معاملہ ہے وہاں دو گواہ نہیں ہیں, وہاں چار گواہ ہیں. وہاں چار گواہ جب تک نہ شہادت دیں گے تو وہ مسئلہ حل نہ ہوگا. سورہ نور میں بھی ہے, سورہ نساء میں بھی ہے. فَإِن لَّمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ, یعنی خواتین پہ الزام لگانے والے اگر چار گواہ پیش نہ کر سکیں, فَأُولَئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ, یہ اللہ کے نزدیک جھوٹا ہے. اس لیے کہ اس معاملے کو اللہ تعالیٰ جو ستار العیوب ہیں زیادہ سے زیادہ چھپانا چاہتے ہیں. اس لیے چار گواہ رکھے ہیں, اور گواہی کے لیے جو شرائط ہیں وہ بھی اتنی سخت ہیں کہ گواہی کے طور پہ کبھی زنا کا مقدمہ ثابت ہو ہی نہیں سکتا. گواہوں کی بنیاد پہ یہ جرم کبھی ثابت ہو ہی نہیں سکتا, ایسی شرائط. الا یہ کہ وہ خود اپنے جرم کا اقرار کرے چار مرتبہ, لیکن دوسرے باہر کے گواہوں سے یہ مسئلہ صرف سے ثابت ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو چھپانا چاہتا ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ زنا کے مقدمے میں دو نہیں چار, اور چار بھی صرف مرد. خواتین کی وہاں سرے سے ہے. زنا کے علاوہ باقی جو حدود ہیں, حدود ان سزاؤں کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کسی جرم کی خود سزا مقرر کی ہے نا, اس کو حدود کہتے ہیں. تو وہ بہت زیادہ نہیں ہیں, صرف چند ایک جرائم ہیں کہ جن کی سزا اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے. جیسے کہ چوری کی سزا مقرر کی نا, ہاتھ کاٹنے کا, یا شراب کی سزا ہے کوڑے, ٹھیک ہے نا, یا کسی پہ غلط الزام لگا کر اس کو ثابت نہ کرنے کی سزا ہے جس کو حد قذف کہتے ہیں. تو چند یہ حدود ہیں جن کی سزائیں مقرر شدہ ہیں. باقی جرائم کی سزائیں شریعت نے مقرر نہیں کی, بلکہ
جج کی ثوابدید پر چھوڑ دی ہیں کہ وہ جتنا چاہے مناسب سزا دے. تو جو حدود ہیں ان مقدمات کو ثابت کرنے کے لیے زنا کی حد کے سوا باقی, وہاں چار گواہ تو نہیں ہیں, دو گواہ ہیں لیکن دونوں گواہ مرد ہونے ضروری ہیں, وہاں پر بھی خواتین کی حدود میں شہادت معتبر نہیں ہے. جیسے کہ حدیث میں امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اور آپ کے بعد شیخین ابو بکر صدیق عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے زمانے میں حدود میں عورتوں کی گواہی کا اعتبار نہیں ہوتا تھا. جب ان کے زمانے میں نہیں تھا تو بعد کے زمانے میں بھی نہیں, تو حدود میں خواتین کی گواہی نہیں, اور حدود میں زنا کی حد کے لیے چار گواہ, باقی حدود کے لیے صرف دو ہی گواہ ہیں. ان شرائط کے ساتھ یہاں پر ذکر ہے. پھر گواہوں کے لیے فقہا نے اور بھی بہت ساری شرائط ذکر کی ہیں, جو تقریباً ایک سے لے کر دس تک شرائط ہیں, لیکن یہ شرائط ان معاملات میں ہیں جن کا تعلق دین سے ہے, جائز اور ناجائز, حلال اور حرام, پاک اور ناپاک. ان معاملات میں دو گواہ ان شرائط کے ساتھ ضروری ہیں, لیکن جو عام معاملات ہیں لوگوں کے درمیان ان میں ان شرائط کی ضرورت نہیں. وہاں کافر کی شہادت بھی اور فاسق کی شہادت بھی اور ایک آدمی کی خبر بھی بسا اوقات معتبر ہوتی ہے. یعنی عام جو دنیا کے اندر معاملات ہیں وہاں ہر معاملے پہ کون گواہ تلاش کرتا پھرے گا, اور ایسے گواہ کہاں میسر ہو سکتے ہیں. تو لہذا دینیات جو ہیں, دیانات جن کو کہتے ہیں, ان میں یہ شرائط ضروری ہیں. ولا یبشہدا اذا ما دعو, اور گواہوں کو انکار نہیں کرنا چاہیے جب ان کو گواہی کے لیے بلایا جائے. یعنی گواہ بننا تو کوئی ضروری نہیں ہے, گواہ بننا کوئی ضروری نہیں ہے, لیکن کوئی گواہ بن گیا تو اب شہادت دینا ضروری ہے. شہادت دینا ضروری ہے. شروع سے گواہ بننا کسی واقعے پہ کوئی ضروری نہیں, لیکن کوئی گواہ ہو گیا تو اب اس کے لیے یہ ممکن نہیں کہ وہ اپنی گواہی کو چھپائے, بلکہ پورے انصاف اور سچائی کے ساتھ گواہی کا ادا کرنا یہ اس کے ذمے واجب ہے. خاص طور پہ جب اس کو گواہی کے لیے عدالت طلب کرے تو اس کو انکار نہیں کرنا چاہیے. ولا یب الشہداء, اس لیے کہ جب لوگ گواہ بطور گواہ کے طلب کیے جائیں وہ نہ آئیں تو مقدمات کا فیصلہ نہیں ہو سکے گا. اس لیے کہ مقدمات کا فیصلہ تحریروں پر کبھی بھی نہیں ہوا, تحریروں پہ ہمیشہ شہادت سے ہوتا ہے. اور آج کے اس قدیم زمانے سے آج کے اس جدید دور تک باقاعدہ گواہوں کی گواہی لی جاتی ہے, محض تحریر اور ان کے سائن سے فیصلے آج بھی جج نہیں کرتا. یعنی تحریر تو صرف یاد دہانی کے لیے ہے کہ کوئی بات بھول گئے ہوں گواہ تو تحریر سے ان کے ذہن میں آ جائے گی. اصل مقدمے کا فیصلہ جو ہے وہ تو شاہد کی شہادت پہ ہے, اس لیے اس کو شہادت دینے کے لیے جب بھی بلایا جائے اس کو انکار نہیں کرنا چاہیے. وَلَا تَسْأَمُوا أَن تَكْتُبُوا صَغِيرًا أَوْ كَبِيرًا إِلَىٰ أَجَلٍ, اور سستی نہ کرو اس بات سے کہ تم لکھو بات چھوٹی ہو یا بڑی, إِلَىٰ أَجَلٍ یعنی وقت مقررہ تک, یعنی ادھار کے معاملے میں. ذَلِكُمْ أَقْسَطُ عِندَ اللَّهِ, یہ ادھار کے معاملے کا لکھنا اور اس پہ گواہی مقرر کرنا, گواہوں کا گواہی دینا, یہ ساری باتیں زیادہ انصاف کی ہیں اللہ کے نزدیک, کہ ان سے زیادہ آدمی انصاف تک پہنچ سکتا ہے. وَأَقْوَمُ لِلشَّهَادَةِ, اور یہ تحریر شہادت کو درست رکھنے کے لیے بہت اہم ہے, زیادہ درست ہے شہادت کے لیے. وَأَدْنَى أَلَّا تَرْتَابُوا, اور یہ زیادہ قریب ہے اس بات کے کہ تم معاملے میں شک میں نہ پڑو گے. تو تین باتیں معاملات کو لکھنے کے فوائد میں ذکر کی, اقسط عند اللہ, اقوم للشہادہ, ادنا اللہ ترتاب, تین فائدے. تو بہرحال معاملہ لکھیں اور اس پہ یعنی شہادت, لیکن جو معاملہ اہمیت کا حامل ہو,
جس میں نہ لکھنے سے اور شاید نہ بنانے سے اختلاف اور جھگڑے کا اندیشہ ہو. اور جو چھوٹے موٹے معاملات ہیں ان میں نہ تحریر کی ضرورت ہے اور نہ ان میں کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت ہے, جہاں جھگڑے کے امکانات ہی نہیں. الا ان تکون تجارتا حاضرتا, مگر یہ کہ تجارت ہاتھوں ہاتھ ہو, مگر یہ کہ تجارت دست بدست ہو, اسی وقت دیا اسی وقت لیا. تدیرونہا بینکم, جو تم آپس میں لیتے دیتے ہو, تو فلیس علیکم جناح اللہ تکتبوہا, یعنی اس قسم کے معاملات کو لکھنا میں کوئی حرج نہیں کہ تم نہ لکھو. واشہدوا اذا تبایاتم, اور گواہ بنا لیا کرو جب تم آپس میں لین دین کرو. یہ بھی استحبابی حکم ہے ہر معاملے میں. آگے ایک خاص بات ہے, ولا يضار كاتب ولا شهيد, لکھنے والے کو نقصان نہ پہنچایا جائے اور گواہ کو بھی نقصان نہ پہنچایا جائے, ورنہ یہ سارا معاملہ کٹھائی میں پڑ جائے. لکھنے والے کو بھی ہاں جی نقصان نہ پہنچایا جائے. کیا مطلب؟ اگر لکھنے والا اپنے وقت کا معاوضہ چاہتا ہے تو آپ اس کا خوش دلی سے معاوضہ, اس کی اجرت, اس کے پیسے اس کو دو. اگر تم نہ دو گے اور اس کا وقت ضائع ہوگا تو کل کو وہ لکھے گا ہی نہیں, اور یوں پھر لکھنے کے معاملات یہ کٹھائی میں پڑ جائیں گے. اس لیے کاتب کو نقصان نہ پہنچایا جائے, یعنی اس کو مالی نقصان نہ پہنچایا جائے اور قسم کے نقصان بھی نہ پہنچایا جائے. ہاں یہ کہ اگر وہ مالدار ہے اس کو ضرورت نہیں ہے تو اس کو چاہیے کہ یہ خدمت فری انجام دے, اللہ کے اس نعمت کے شکریہ میں کہ اللہ نے اس کو لکھنا سکھایا ہے. تو جس کو اللہ تعالیٰ کوئی نعمت بخشیں اس کو چاہیے کہ اس نعمت سے مفت میں دوسروں کو فائدہ پہنچائے. اصل بات تو یہ ہے. لیکن کوئی مجبور ہے, ایسا نہیں کر سکتا اور اس کے کام کا حرج ہے, تو پھر اگر وہ کوئی جائز معاوضہ مانگتا ہے تو اس کو دے دینا چاہیے اور اس کو اس قسم کی ہار نہیں دلانی چاہیے کہ دیکھ تجھے لکھنا آتا ہے تو نخرے کرتا ہے, لکھتا نہیں ہے اور یہ ہے اور وہ ہے, ایسا نہیں. جی ولا شہید, اور گواہ کو بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے. گواہ کو بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے. کیا مطلب؟ یعنی گواہ ظاہر بات ہے کہ وہ عدالت میں جائے گا, کورٹ میں جائے گا آپ کے مقدمے میں گواہی دینے کے لیے. گواہ کو بھی نقصان نہ پہنچاؤ, یعنی اس کے جائز اخراجات پورے کرنے چاہیے, جائز اخراجات اس کے دینے چاہیے. الا یہ کہ اگر وہ مالدار ہے اس کو کسی قسم کا نقصان نہیں تو اسے بھی اس خدمت کی انجام دہی میں معاوضہ نہیں لینا چاہیے. لیکن اگر وہ ضرورت مند ہے اور اپنے وقت کی قیمت کچھ لینا چاہتا ہے تو خوش دلی سے اس کو ادا کر دینی چاہیے. یعنی جب معاملہ ایسا ہوگا کہ کاتب کو بھی خوش رکھو گے اور گواہ کو بھی, تو انصاف کا یہ معاملہ ٹھیک چلتا رہے گا اور مقدمات بر وقت فیصل ہوتے رہیں گے. اور اگر ان دونوں طبقوں کے ساتھ تم نے ناروا سلوک کیا تو کوئی صحیح گواہ گواہی کے لیے نہیں ملے گا, ہر آدمی گواہی سے کتراتا پھرے گا. جیسے کہ آج کل کا نظام, آج کل کا عدالتی نظام ایسا ہے کہ آنکھوں سے واقعہ دیکھ کر بھی آنکھیں بند کر لیتے ہیں کہ مجھے گواہ نہ بننا پڑے, کیونکہ گواہی کیا ہے؟ درد سر ہے, وقت بھی ضائع کرو, پیسہ بھی ضائع کرو, اور کیا کچھ اتنا کرنے کے لیے کون تیار ہے. اور پھر بعض ممالک میں تو الٹے گواہ بھی مجرم بنا دیے جاتے ہیں. اس لیے کوئی صحیح گواہی کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا. پھر کیا ہوتا ہے؟ مقدمات کو نمٹانے کے لیے ادھر ادھر سے کرائے کے گواہ خرید کے گواہ ٹکوں سے گواہ لائے جاتے ہیں اور وہ منمانے طریقے سے پھر گواہی دیتے ہیں اپنے پیسوں کے لیے. اس لیے انصاف کا خون ہو رہا ہے, انصاف ہر جگہ اس لیے ذبح ہو رہا ہے کہ نہ صحیح گواہ تو میسر نہیں ہے اور جھوٹے گواہ جو ہے وہ صحیح انصاف کے فیصلے کے اوپر گواہی نہیں دیتے, ان کو پتہ ہی نہیں واقعات. تو آج کل عدالتی نظام کچھ ایسا ہی چلا آ رہا ہے, لیکن قرآن حکیم نے کتنی صفائی سے بتا دیا کہ نہیں, گواہوں کے ساتھ عمدہ سلوک کرو تاکہ خوش دلی کے ساتھ جا کر وہ صحیح گواہی دیں اور تمہارے حق میں صحیح فیصلے ہوں, انصاف کا برتاؤ ہو, چلن ہو. وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ, اگر تم نے ایسا کیا
یعنی کاتب اور گواہ کے جائز ضروریات پورے نہیں کیے ان کو بے جا ستایا تو فَإِنَّ فُسُوقُمْ بِكُمْ یہ تمہاری طرف سے گناہ ہوگا, فسق ہوگا, یہ گناہ ہوگا. وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ سے ڈرو, اس لیے کہ گناہ کے نتائج بڑے برے ہیں. وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ اللہ تمہیں اچھی باتوں کی تعلیم دیتے ہیں. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتے ہیں. تو یہ تھا جناب ادھار کے معاملات کو لکھنے لکھانے اور اس پہ گواہ بنانے کے سلسلے کا مضمون ایک آیت. اب اس کے بعد کی آیت بھی اسی سے متعلق ہے, اور وہ یہ کہ کبھی لکھنے والا نہیں ملتا جو عام طور پہ سفر میں کسی رفیق سفر کو دوسرے رفیق سفر سے معاملہ کرنے کی نوبت آئے تو کوئی لکھنے والا نہیں ملتا اور ان کو وہ معاملہ بھی کرنا ہوتا ہے, تو اس کی ایک متبادل صورت بتائی جس کو شریعت میں اور فقہ کی اصطلاح میں رہن کہتے ہیں. رہن اردو میں ہم اس کو گروی کہتے ہیں, کسی چیز کو گروی رکھنا, رہن رکھنا. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ اور اگر تم سفر پر ہو اور وہاں معاملے کی ضرورت ایک دوسرے کے ساتھ پڑ جائے, لین دین کی صورت پڑ جائے ادھار کی, ولم تجدوا کاتبا اور تمہیں لکھنے والا کوئی نہ ملے, نہ کوئی گواہ ہے نہ لکھنے والا ہے, دو ہی آدمی ہیں, فرحان مقبوضا تو گرو رکھ لو قبضے کی چیز, قبضے کی چیز گروی رکھ لو اور معاملہ کر لو. مثلا دو آدمی سفر پہ جا رہے ہیں اور دوران سفر ایک کو قرض لینے کی دوسرے سے ضرورت پڑ گئی یا کوئی انہوں نے ایسا لین دین کر دیا, کوئی چیز بیچی کوئی خریدی لیکن یہ قیمت نہیں دے سکا اور کہا کہ قیمت بعد میں دوں گا, یہ چیز آج مجھے دے دیں میری ضرورت ہے اور میں یہ قیمت بعد میں دوں گا. اب بعد میں ہو سکتا ہے کہ یہ دیانتدار نہ ہو اور مکر جائے گھر میں جا کر, تو اس لیے جو اس کی ضرورت پوری کر رہا ہے وہ اس سے کوئی ایسی چیز لے سکتا ہے کہ جس پہ اس کا قبضہ ہو, اپنے قبضے میں رکھے کہ اچھا مجھے کوئی ایسی چیز دے اپنی جو میں اپنے قبضے میں رکھوں اور جب گھر جا کر تو میرے پیسے دے گا میں تیری چیز دوں گا. تو یہ چیز جو اپنے پیسوں کے بدلے میں اس نے لے کے رکھی ہے یہ رہن ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, رہن. تو معلوم ہوا کہ رہن رکھی جا سکتی ہے ادھار کے بدلے میں چیز, لیکن وہ چیز ایسی ہو کہ مقبوضہ جس پہ قبضہ بھی ہو سکے, کس کا, رہن میں لینے والے کا قبضہ ہو سکے. یہ نہیں کہ اچھا میرا گھر ہے وہ رہن ہے اور گھر تو تیرا وہاں پڑا ہوا ہے, ایسی چیز اس کو دے جو اپنے کنٹرول میں لے اور کل کو اس وقت تجھے واپس کرے جب اپنا حق تجھ سے وصول کرے. تو رہان مقبوضہ, جو چیز رہن رکھی جاتی ہے یاد رکھیے کہ اس کی حیثیت امانت کی ہوتی ہے, یعنی جو آدمی اس کو اصطلاحی لفظوں میں ایک ہوتا ہے راہن ایک ہوتا ہے مرتہن. راہن رہن میں دینے والا اور مرتہن چیز کو رہن رکھنے والا. جو مرتہن ہے جو چیز رہن رکھتا ہے یہ چیز اس کے پاس امانت ہوگی. کیا مطلب, یہ اس میں کسی قسم کا رد و بدل نہیں کر سکتا, اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا. شے مرہونہ سے فائدہ اٹھانا ایسا ہی ہے جیسے سود کھانا, یہ تو امانت ہے. اس لیے اگر وہ مرہونہ چیز اس کو کسی مرمت وغیرہ کی ضرورت پڑ جائے تو اس کے اخراجات اصل مالک ادا کرے گا, جس کے ہاتھ میں ہے وہ نہیں. یعنی اگر وہ کسی قدرتی وجہ سے خراب ہوگی تو اس کی مرمت کے اخراجات وہ, اور اگر وہ مرہونہ چیز ایسی ہے کہ اس سے کوئی فائدہ مل رہا ہے تو یہ فائدہ بھی اصل مالک کو جائے گا جس کے قبضے میں وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا. ٹھیک ہے, اور مرہونہ چیز پوری حفاظت کے باوجود اگر کسی قدرتی آفت سے ضائع ہو جائے تو اس کی حیثیت امانت کی ہوتی ہے, یعنی مرتہن اس کا ضامن بھی نہیں ہے, اس کا ضامن نہیں ہے, اس پہ تاوان نہیں ہے.
یعنی آپ نے میرے پاس ایک چیز امانت رکھی, مثال کے طور پر میرا فرض ہے کہ میں اپنی ملکیت کی چیزوں کی طرح اس کی حفاظت کروں. میں نے مکمل حفاظت کی, لیکن قدرتی طور پہ میری حفاظت کے باوجود چور اس کو لے گیا, ڈاکو لے گیا, یا اور کوئی ایسی آفت آ گئی, تو میں اس کا کوئی ذمہ دار نہیں, آپ مجھ سے تاوان نہیں لے سکتے, کیونکہ وہ امانت تھی اور میں نے پوری حفاظت کی, میری حفاظت کے باوجود ضائع ہوگی تو ہوگی. اس طرح یہی حکم مرہونہ چیز کا بھی ہے, اس سے مرتہن فائدہ بھی نہیں اٹھا سکتا. اگر گائے بکری ہے اس کا دودھ نہیں استعمال کر سکتا, اور کوئی چیز ہے ہتھیار ہے اس کو استعمال نہیں کر سکتا, شکار نہیں کر سکتا اس سے, بس اس کو لپیٹ کے رکھ لے, جب اپنا قرضہ وصول ہوگا تو اس کی چیز کو واپس. لیکن آج کل بہت سی جگہوں میں یہ غلط بات ہے کہ وہ مرہون چیز کو اپنی ملکیت سمجھ کے اس کو بے دھڑک استعمال کرتے ہیں, اور بلکہ رہن کرتے اس لیے کہ اس سے فائدہ اٹھائے, جبکہ یہ نرا سود ہے. تو وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضًا, اگر تم سفر پہ ہو اور تمہیں لکھنے والا نہ ملے تو رہن رکھ لیا کرو کوئی قبضے میں آنے والی چیز. یہ بات ہوگی. اس کے بعد امانت کا حکم ہے, اور یہ آیت جو آیت کا حصہ بھی پڑھا ہے, یہ بھی یعنی مرہونہ چیز بھی امانت کی ایک قسم ہے, تو گیا اس کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے, اور اس کے علاوہ باقی امانتوں کے بارے میں یہ کہ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, اگر تم میں سے بعض لوگ بعض کے پاس کوئی امانت رکھیں, کوئی چیز امانت رکھیں, چاہے وہ مرہونہ چیز ہے یا کوئی اور امانت رکھیں کہ یہ میری چیز اپنے پاس رکھیں آپ, فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ, بس چاہیے کہ ادا کر دے وہ شخص جس پر اعتبار کیا گیا ہے, جس کے پاس امانت رکھی گئی ہے, امانتہ اس کی امانت کو ادا کرے, اس کی امانت کو ادا کرنے میں لیت العل نہ کرے, سمجھے کہ نہیں, دیر تاخیر نہ کرے, بلکہ جوں ہی مانگے جوں ہی اس کی چیز جوں کی تیوں واپس کر دے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ, اور چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے اس کی واپسی میں جو اس کا رب ہے, کہ اللہ تعالیٰ آخرت میں اس سے اس کا حساب لیں گے, اس کی امانت ٹھیک ٹھیک اس کو واپس کریں. اور یہ بات میں آپ کئی دفعہ آپ کو بتا چکا ہوں کہ امانت کا وہ محدود مفہوم نہ سمجھیں جو ہم نے سمجھ رکھا ہے, کہ جو صرف چیزوں کی امانت ہی امانت ہے, بلکہ امانت تو ایک بہت وسیع مفہوم رکھتا ہے, ہر ذمہ داری, ہر ذمہ داری کا کام اس کے ذمہ دار کے پاس امانت ہے, ہر ذمہ داری کا کام اس کے جس کے حوالے کیا گیا ہے, جو ذمہ داری کسی کے حوالے کی گئی ہے یہ کام اس کے پاس امانت ہو گیا. تو ظاہر بات ہے کہ ہماری اپنی تو کوئی چیز نہیں ہے, ہمارے پاس جتنی بھی چیزیں ہیں, قوتیں ہیں, طاقتیں ہیں, اور جو کچھ بھی ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے, تو آپ سمجھ لیں کہ یہ سب اللہ کی امانت ہے. اگر بندوں کی امانت کا ضیاع بڑا نقصان ہے تو اللہ کی امانت کا ضیاع کتنا بڑا نقصان ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کے بارے میں پوچھیں گے. دیکھیے, ہم اگر سب سے زیادہ با اختیار اپنے آپ کو سمجھتے ہیں تو اپنے جسم ہی کو سمجھ سکتے ہیں, کہ جتنا اختیار ہمیں زیادہ سے زیادہ حاصل ہے وہ اپنے اوپر ہے, لیکن ہم اپنے اوپر بھی اختیار نہیں رکھتے کہ ہم جو چاہیں اپنے ساتھ معاملہ کریں, بلکہ کیونکہ ہمارا وجود بھی اللہ کی امانت ہے, اور وجود کے اندر جتنی قوتیں ہیں یہ قوتیں بھی اللہ کی امانت ہیں. اور قرآن حکیم ہے نا, سورہ بنی اسرائیل میں, ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, ان السمع یہ کان, والبصر یہ آنکھ, والفؤاد یہ دل, کل اولئک کان عنہ مسئولا, ان ساری چیزوں کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہوگا, یہ میری دیوی ہے, تم نے ان کو کہاں استعمال کیا, کانوں سے کیا سنا, آنکھوں سے کیا دیکھا, دل و دماغ سے کیا سوچا, میں پوچھوں گا. دیکھیں, تو جب اپنے جسم اور اس کے اعضاء اور اس کی قوتیں ہماری نہیں امانتیں, تو باقی چیزیں کیسی ہماری امانت نہیں. تو وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّا, امانت کی ادائیگی میں اللہ سے ڈرو جو رب ہے, وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ, اور گواہی کو بھی مت چھپاؤ,
گواہی کو بھی مت چھپاؤ. وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ, جس نے سچی گواہی کو چھپایا تو وہ یقین کر لے کہ اس کا دل گناہگار ہے. دیکھیے گواہی کا چھپانا تو اس کا تعلق تو زبان سے ہے, گواہی کی ادائیگی زبان سے ہوتی ہے کہ دل سے ہوتی ہے؟ تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ میں نے گواہی نہیں دی, چھپایا, تو یہ زبان کا گناہ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ اس کو زبان کا گناہ نہیں کہتے, فرمایا تو اس کا دل گناہ ہے, گناہگار ہے. اس لیے کہ جب تک دل کچھ نہ کہے, زبان کچھ نہیں کرتی, کان کچھ نہیں کرتا, آنکھ کچھ نہیں کرتی, تو تمام جسم کا سردار اور بادشاہ تو دل ہے. معلوم ہے کہ اس کے اندر خرابی تھی, اس نے زبان پہ تالا لگا دیا کہ گواہی نہ دے. لہذا تمہیں اصل چور بتایا جائے, فَإِنَّمْ آسِمٌ قَلْبُ, زبان کا قصور دوسرے نمبر کا اور دل اس کا گناہگار ہے, دل میں کھوٹ ہے. واللہ بما تعملون علیم, اور جو تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو جانتے ہیں. تو لہذا کیا ہے کہ گواہی مت چھپاؤ. وقت بھی ہے ماشاء اللہ, بڑا ٹائم ہے. تو لہذا اب ہم شہادت ہی کے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں, بات یعنی اس کو, وہ تو ختم ہو گیا ترجمہ. تو حق تعالیٰ شاہ نے فرماتا ولا تکتم الشہادہ, شہادت مت چھپاؤ. شہادت کے سلسلے میں ایک تو یہ آیا کہ اور شہادت چھپانے والے کے لیے فرمایا کہ اس کا دل گناہگار ہے. شہادت کے بارے میں قرآن حکیم کے اندر تین اور آیتیں ہیں, ایک سورہ نساء میں, ایک سورہ مائدہ میں, اور ایک اس کے مفہوم سے متعلق سورہ حدید میں. یعنی وہاں لفظ شہادت تو نہیں, لیکن اسی پر اس کی بنا ہے. سورہ نساء میں آیہ کریمہ میں ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, یہ سورہ مائدہ میں. اے ایمان والو, اللہ کی رضا کے لیے قائم ہو جاؤ, اللہ کی رضا کے لیے اٹھ کھڑے ہو جاؤ. قوامین, اٹھ کھڑے ہو جاؤ. اٹھ کھڑے ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی کسی کام کے لیے پورے طریقے سے توجہ کرنا. بھائی اس کام کے لیے اٹھ کھڑے ہو, یعنی اس کو پوری توجہ سے کرو. تو اے ایمان والو, کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, اللہ کے رضا کے لیے, للہ اللہ کی رضا کے لیے, یعنی شہادت دیتے وقت کسی اور چیز کو پیش نظر نہ رکھو. اور اس کی تشریح سورہ نساء کی آیت میں ولو علی انفسکم, اتنی سچی گواہی دو کہ اپنی بھی پرواہ نہ کرو. ولو علی انفسکم, اگرچہ اس سچی شہادت کا نقصان تمہیں خود برداشت کرنا پڑے اور اس کی زد میں تم خود آؤ, تو بے شک آؤ, اپنے اوپر بھی سچی گواہی دو, اپنے اوپر بھی. ولو علی انفسکم, ابل والدین, یا ماں باپ پر اگر اس تمہاری شہادت کا نقصان پڑتا ہے تو پڑھنے دو, اس کا بھی خیال نہ رکھو. اور سچی گواہی میں ماں باپ کے نقصان کا بھی یا ان کے فائدہ کا بھی اعتبار نہ کرو, کہ ان کو اس گواہی سے فائدہ پہنچتا ہے یا اس سے ان کا نقصان. اور ولو علی انفسکم اول والدین والاقربین, اور پھر تمہارے جو قریبی رشتہ دار ہیں, بھائی ہیں, بہنیں ہیں, چچا ہیں, خالو ہیں وغیرہ, ان کا بھی خیال نہ کرو کہ اس گواہی سے ان کا فائدہ یا نقصان ہوتا ہے. پھر اس کے بعد عام لوگوں میں ولو کان غنیا او فقیرا, اگر جس کے حق میں تم گواہی دیتے ہو وہ مالدار ہے تو اس کی مالداری کا خیال نہ کرو, فقیرا محتاج ہے تو اس کے فقر و احتیاج کا اعتبار نہ کرو. اس لیے کہ فاللہ اولا بہما, اللہ امیر اور غریب دونوں کے زیادہ قریب ہے تم سے, اور اللہ تعالیٰ کو امیر اور غریب کی مصلحت تم سے زیادہ معلوم ہے اور زیادہ چاہتے ہیں. ان کی خیر, ان کی بھلائی, ان کی فلاح اللہ تم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. جب اللہ کہتے ہیں کہ بات کھڑی کہو, تو پھر کسی کی امارت, کسی کی غربت بھی سامنے نہ آئے. تو دیکھیے آدمی جو گواہی میں ہیر پھیر کرتا ہے تو اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں, دونوں کو قرآن حکیم نے جڑ سے کاٹ دیا. یا تو آدمی گواہی میں غلطی کرتا ہے
کسی کے تعلق کی وجہ سے، محبت کی وجہ سے، اور وہ اس کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا بلکہ فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، تو لہذا گواہی میں ہیر پھیر کرتا ہے. یا پھر کسی سے دشمنی ہے تو گواہی میں وہ اس کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے. کسی سے محبت ہے تو اس کا فائدہ پیش نظر، کسی سے دشمنی ہے تو اس کا نقصان پیش نظر. تو سورہ مائدہ کی آیت میں ہے کہ گواہی انصاف دو، ولا یجرمنک شنعان قوم علی اللہ تعدلوا، کسی قوم کی مخالفت اور دشمنی تمہیں اس بات پہ نہ ابھارے کہ تم انصاف کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دو. دشمن ہے تو اس کے حق میں بھی انصاف، اور دوست ہے تو اس کے حق میں بھی انصاف، اس لیے کہ کائنات کا نظام اسی وقت ٹھیک چل سکتا ہے جب کائنات میں انصاف کا دور دوڑا ہو. تو اللہ تعالیٰ کی منشا کیا ہے؟ انصاف. اللہ تعالیٰ کا مقصد کیا ہے؟ انصاف، حق دار کو اس کا حق پہنچے، بس سیدھی سیدھی بات ہے. انصاف ہوگا اور حق دار کو اس کا حق پہنچے گا تو نظام کائنات ٹھیک چلے گا. اسی کو سورہ حدید میں یوں بیان فرمایا ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ہم نے انبیاء کرام کتاب اور بینات دے کر بھیجے، لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ انصاف پر قائم. لوگ یعنی وہی بھیجنے اور انبیاء کرام کے بھیجنے کی اصل غرض کیا ہے؟ دنیا میں لوگ انصاف پر قائم. تو انصاف جس کا ذکر قرآن کرتا ہے وہ کوئی محدود بات نہیں ہے، جیسے ہم کہتے ہیں عدالتی انصاف یا جج کا انصاف. اللہ تعالیٰ کی نظر میں تو انصاف ایک بہت بڑا معنی رکھتا ہے کہ لوگ اللہ کے بارے میں بھی انصاف پہ قائم ہوں. سب سے پہلے تو یہ، تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں انصاف کیا ہے؟ اللہ کے شایان شان عقیدہ رکھنا، اس کی توحید، اس کی ذات کی توحید، اس کی صفات کی توحید، اس کے افعال کی توحید، اور اللہ کی ذات میں شرک کا ارتکاب، اس کو قرآن مجید میں ظلم کہا ہے. کہا ہے نا، حضرت لقمان اپنے بیٹے کو جو نصیحت کرتے ہیں اس میں ایک نصیحت یہ بھی ہے نا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، پیارے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو ساجھی نہ بنانا کیونکہ شرک بہت بڑا ظلم ہے. تو لیجئے، سب سے بڑا انصاف کیا ہے؟ اللہ کے بارے میں اس کی یکتائی کا، توحید کا عقیدہ، یہ سب سے بڑا انصاف ہے. اور سب سے بڑا ظلم ہے شرک. پھر انصاف کی نیچے قسمیں، اور پھر ظلم کی بھی نیچے قسمیں، لیکن اعلیٰ درجے کا انصاف اللہ کی توحید، اعلیٰ درجے کا شرک اللہ، شرک جو ہے وہ اللہ کے ساتھ وہ نا انصافی، بڑا ظلم. تو کتاب اور نبی اس لیے بھیجے تاکہ لوگ انصاف پر قائم ہوں. سب سے پہلے اللہ کے بارے میں انصاف کریں، اور اس کے بعد جب اس کے بارے میں انصاف ہوگا تو پھر نیچے والے، نچلے درجے کے انصاف آتے رہیں گے، اور جب وہیں بھی انصافی ہو جائے گی تو نیچے بھی انصاف نہیں ہو سکے گا. اور پھر انصاف کے لیے کیا ہے؟ کہ صحیح شہادت دے، منافقوں کی طرح نہیں، آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین، کہ کہتے رہیں کچھ اور اندر دل کے اندر کچھ ہو، یہ بھی بے انصافی. تو ایک تو یہ کہ جو حق ہے اس کو یعنی لوگ بتاتے رہیں، اور اس میں کسی کی روح رعایت نہ کریں. جب تک یہ دور تھا تو مسلمان غالب تھے، معزز تھے، اور وہ فقیر تھے ضرور، مال و دولت کی وجہ سے نہیں، لیکن اس عقیدے، اس انصاف کی وجہ سے دنیا ان سے لرزتی تھی. یا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے پاس کوئی دولت کے انبار تھے؟ یا کوئی مدینہ منورہ میں ان کے کوئی بڑے بڑے محلات اور کوٹھیاں تھیں؟ یا کوئی وہاں بڑے کارخانے تھے؟ وہی سادگی تھی اور معمولی مکان میں، جس میں خلافت سے پہلے رہتے تھے، خلافت کے بعد میں بھی رہتے تھے، وہی معمولی کھانا، بلکہ معمول کے کھانے سے بھی خلافت کے بعد کھانا کم ہو گیا. لیکن قیصر بھی لرزتا تھا اور کسرا بھی لرزتا تھا،
تو آج ہم غلط سمجھے ہیں کہ جی ہمارے پاس تو طاقت نہیں ہے لہذا ہم ان کی گود میں جائیں گے تو کچھ بنے گا. دیکھو کس کو چھوڑ کے کس کی گود میں جاتے ہیں. ہاں میں جب بھی میرا جوہر آشکار ہوا قلندری سے ہوا ہے سکندری سے نہیں. لیکن ہم اس اصول کو بھولے ہوئے ہیں. انصاف, انصاف پہ قائم ہو جاؤ ساری دنیا آپ سے لرزے گی, اور ظلم پہ کمر بستہ ہو گئے تو کچھ بھی نہیں, پھر ذلت مقدر ہے. تو حق تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا انصاف اللہ کے بارے میں کرو, پھر نیچے کے درجے کے سارے انصاف ہوتے رہیں گے. سب سے بڑے ظلم سے بچو تو نیچے والے ظلموں سے بھی پھر تم بچتے رہو گے. تو اس لیے انبیاء اور رسول کیوں آئے؟ لیقوم الناس بالقسط. اس لیے سب سے پہلے انبیاء کرام کی دعوت کیا ہے؟ قرآن حکیم میں جب آپ پڑھیں گے اور تلاوت کرتے ہوں گے, اللہ کرے کہ سوچ سمجھ کے کریں, تو جب انبیاء کرام کا ذکر کیا آتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو پیغمبر بنا کر بھیجا. فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ, آتے ہی سب سے پہلے انہوں نے کیا, اے میری قوم خالص اللہ کی عبادت. پہلی بات انہوں نے کیا بتائی؟ کہ اللہ کے بارے میں انصاف پہ قائم ہو, عبادت اس کا حق ہے, دوسروں کو دینا ظلم ہے, اللہ کی عبادت ہو. اسی طرح ہر پیغمبر کے بارے میں آپ پڑھیں تو ان کی دعوت کا سب سے پہلا موضوع کیا تھا؟ یا قوم اعبدوا اللہ, اس انصاف پہ قائم ہو تو باقی انصاف ہوں گے. پھر اس کے بعد باقی انصافوں کی بھی انہوں نے باتیں کی. تو یہ ہے کہ ولا تکتم الشہادہ, شہادت کو مت چھپاؤ, جو ہے اسی طریقے سے جس کا حق ہے اسی کا حق ہے. اس میں نہ قومیت آئے سامنے, نہ دوستی سامنے آئے, نہ وطنیت سامنے آئے. آج یہی تو خرابی ہے کہ ہم ان چیزوں میں الجھ کر بے انصافی پہ تل جاتے ہیں اور اپنے جذبات کو غلط رو میں بہا دیتے ہیں. نہیں, حق حق ہے. آگر کتنے بجے ہوگی؟ 6 منٹ پہ ہوگی. پھر میں ایک قصہ آپ کو سنا سکتا ہوں. قصہ غالباً آپ کو سنایا ہوگا بھی, نہیں تو پھر آج سن لیجئے کہ سچ سے ہمیشہ اور سچی شہادت سے ہمیشہ حق کا بول بالا ہوا ہے, اسلام کو ترقی ہوئی ہے. واقعہ حضرت مولانا زکریہ صاحب کاندھلوی رحمہ اللہ کا, اس میں گرامی تو سب دنیا جانتی ہے, آپ بھی جانتے ہوں گے جن کی فضائل کی کتابیں آپ پڑھتے رہتے ہیں. ان کے والد گرامی کا واقعہ ہے حضرت مولانا محمد یحییٰ کاندھلوی رحمہ اللہ. مولانا یحییٰ کاندھلوی رحمہ اللہ, یہ اس دور کی بات ہے کہ جب کہ متحدہ ہندوستان پر برطانوی راج تھا, برطانیہ کی حکومت اس زمانے میں, برطانیہ کی حکومت تھی. تو آپ کو پتا ہے سارے کلیدی عہدوں پر برطانوی تھے, جج ان کے تھے اور گورنر ان کے تھے اور ہر بڑے منصب پہ وہی تھے, نیچے نیچے اوروں کو رکھا ہوا تھا. دہلی میں ایک زمین کے پلاٹ پر ہندوؤں اور مسلمانوں کا جھگڑا ہو گیا, دونوں پارٹیاں دعوے دار ہوگی, مسلمان کی یہ ہمارا ہے, ہندو نے کہا ہمارا ہے. انگریز جج کی عدالت میں کیس چلا گیا, اس نے کیس کی سماعت کی, کچھ ایسا الجھا ہوا تھا کہ کوئی اس کا حل نہ ہوا, اور بات بڑھتے بڑھتے اس حد تک پہنچ گئی کہ آپس میں کہیں دونوں پارٹیاں دست و گریبان نہ ہو جائیں اور فتنہ فساد کھڑا نہ ہو جائے. اس نوعیت کو اختیار پہنچا تو آخر ہندوؤں نے کہا جج سے کہ جناب اس کا ایک حل ہے. کون سا حل ہے بتاؤ, پہلے کیوں نہیں بتایا؟ کہ جی ایک حل یہ ہے کہ مسلمانوں کے ایک عالم ہیں, اگر وہ عدالت میں آ کر اس جج اس پلاٹ کے بارے میں یہ کہہ دیں کہ یہ مسلمانوں کا ہے تو ہم دست بردار ہیں. بڑی اچھی بات ہے, ایک آدمی ایک عالم ہے, اس کی شہادت سے اگر یہ مسئلہ فیصلہ ہوتا تو اچھی بات ضرور ہونا چاہیے. تو جج نے مولانا کو لیٹر لکھا کہ آپ کی وجہ سے یہ ایک انتہائی خطرناک مقدمہ آپ کی شہادت سے فیصل ہو سکتا ہے, آپ برائے کرم تشریف لائیے.
مسلمان کس سے خوش ہو گئے کہ اب تو پلاٹ ہے ہی ہمارا, ہمارے مولانا ہیں, ہمارے حق میں شہادت دیں گے, اب تو جیتا ہی جیتا ہے. وہ خوشیاں منا رہے ہیں اور حضرت کے پاس جا بھی رہے ہیں کہ حضرت ماشاءاللہ اب تو جی ہمارا ہو گیا, اور آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ اس پلاٹ پہ مسجد بنائیں گے. آپ نے خاموشی سے بات سن لی, ٹھیک ہے. لیکن آپ نے جج کو جوابی لیٹر بھیجا کہ جج صاحب آپ نے مجھے طلب کیا ہے, لیکن میں نے قسم اٹھا رکھی ہے کہ میں کسی انگریز کا منہ نہیں دیکھوں گا. پھر کیا کروں؟ اب یہ بات آپ کو پتہ ہے توہین عدالت ہے, کیس بن سکتا تھا, لیکن مسئلہ اتنا الجھا ہوا تھا کہ جج نے اس کیس کو بنانے کے بجائے جوابی خط لکھا ہے کہ اگرچہ آپ کا یہ مطالبہ توہین عدالت کے زمرے میں آ کر خود آپ پہ کیس بنتا ہے, لیکن اس سے ایک اہم مسئلہ حل ہوتا ہے. میں اس بات پر متفق ہوں کہ آپ میری عدالت میں آئیں اور بے شک میرے چہرے کو نہ دیکھے میری طرف پیٹ موڑ کے شہادت دے دیں, میں گوارا کر لوں. یہ بھی اس جج کی بات ہے. آپ نے کہا ٹھیک ہے, آپ تشریف لے گئے اور باقاعدہ جج کو نہیں دیکھا, پیٹ موڑ کے آپ نے شہادت قلم بند کرائی کہ جج صاحب بات یہ ہے کہ اس پلاٹ کے بارے میں مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ ہندوؤں کا ہے یا نہیں, لیکن یہ مجھے یقیناً پتہ ہے کہ مسلمانوں کا نہیں. ظاہر بات ہے جب مسلمانوں کا نہیں تو پھر انہی کا ہے, اب فیصلہ ہو گیا. یعنی کسی اور پارٹی کا ہے تو مجھے نہیں پتا, ان کا نہیں ہے. شہادت دی اور آپ واپس آئے اور فیصلہ ان کے حق میں ہو گیا. اب مسلمان بھی تھے, وہ تو بگڑ گئے اور وہیں سے صلواتیں سنانی شروع کر دی حضرت کو, یہ کیا ہے اور یہ اسلام کے بارے میں اور یہ مسلمانوں کے بارے میں آپ کی بات نے تو ہمیں تو تباہ کر دیا, ہمیں تو ذلیل کر دیا, اور ہمیں فلاں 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 بہرحال جو کہہ سکتے تھے کہتے کہتے ان کو گھر تک پہنچا دیا. وہ آپ بھی سنتے رہے. آپ نے ان کو ایک ہی جواب دیا کہ میاں اسلام کا میری شہادت سے بول بالا ہو گیا, مسلمان اگر ہار گئے ہوں گے تو ہار گئے ہوں گے, اسلام میری شہادت سے جیت گیا ہے. میں نے مسلمانوں کو جتوانا نہیں تھا, اسلام کو جتوانا تھا. اسلام کہتا ہے ولا تک تم الشہادہ, ٹھیک شہادت دو, مجھے جو معلوم تھا میں نے کہہ دیا, اسلام جیت گیا تم ہار گئے. یہی ایک جواب دیا. جب رات ہوئی تو ہندوؤں کا وہی وفد آپ کی خدمت میں تحائف لے کر آیا اور کہا ہمیں مشرف با اسلام کیجیے, ہم سب مسلمان ہوتے ہیں اور اس پلاٹ پہ ہم اپنے پیسوں سے مسجد بناتے ہیں. پلاٹ بھی مل گیا, وہ پارٹی بھی مسلمان ہوگی, مسجد بھی بن گئی, یہ صحیح شہادت کا فائدہ پہنچا. تو صحیح بات کہنے سے, صحیح شہادت سے تھوڑی دیر کی اگر کوئی کھلبلی ہو جائے تو ہو جائے, لیکن نتیجہ پھر کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ پھر یہ نکلتا ہے اسلام اسی سے پھیلا, آج بھی اسی سے پھیلانے کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ یہاں اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہم کھڑے مسلمان ہو جائیں تو بخدا ہم ان لوگوں کو جیت لیں گے اور ان کو ہم فتح کر لیں گے. آپ ان کو اسلحے سے نہیں فتح کر سکتے, لڑ کے نہیں فتح کر سکتے, لیکن آپ ان کو مکمل مسلمان بن کر فتح کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. ربنا سهل علينا امور الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين من الصالحين.